حبیب ہے، صلوا علیہ وآلہ، صلوا علیہ وآلہ، صلوا علیہ وآلہ، چاہت پہ بلا لیا، جس چاہت پہ بلا لیا، جس چاہت نہ بنا لیا، جس چاہت پہ بلا لیا، جس چاہت نہ بنا لیا، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے کرم فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، صلوا علیہ وآلہ، صلوا علیہ وآلہ، صلوا علیہ وآلہ، سر لا مکہ سے طلب ہوئی، سوئے منتہا وہ چلے نبی، سر لا مکہ سے طلب ہوئی، سوئے منتہا وہ چلے نبی، کوئی حد ہے ان کے عروج کی، کوئی حد ہے ان کے عروج کی، کوئی حد ہے ان کے عروج کی، بلغ العلا بکمالہ، کشف تجا بجمالہ، حسن جمیع خصالہ، صلوا علیہ وآلہ، صلوا علیہ وآلہ، برد شریف میں شامل ہو جائیں، پیچھے نور عالم صاحب آپ کا انتظار کر رہے ہو، بلا رہے ہو، قصیدہ برد شریف کا شعر آئیے تمام احباب مل کر پیش کرتے ہیں، مجھے کہا کہ قصیدہ برد شریف ذرا سب ذوق شوق سے سنتے ہیں، تو میں نے چاہا کہ آپ تمام احباب مل کر پڑھ لیں، تو مجھے بھی اور آپ کو بھی سب کو برکتیں ملیں گی، اصل میں جس نے پڑھا تھا حضرت امام شرف الدین بوسیری رحمۃ اللہ علیہ نے، حضور نے ان کو انعام عطا فرمایا تھا، ہم دوہرا حضور کی بارگاہ میں اس امید کے ساتھ، یقین کے ساتھ کہ ہمیں بھی انشاءاللہ سرکار نوازیں گے، انعام اکرام سب عطا فرمائیں گے، آئیے مل کر، مولا یا صلی وسلم، عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمِ، مَوْلَايَ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا، عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمِ، سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل اترے تھی نہ تھے کعبے کے منبر سے، اتنے میں صدا عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو شہ ہر دو سر تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً، علی حبیبک خیر الخلق کل دیہم،
محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم محمد فخر عالم بادشاہ شمس و جہاں سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ تیرے رخ کی قسم آفاق ہاگر دیدہ نہر بتاور زیدہ بسیار خوبا دیدہ لیکن تو چیزیں دیگری نہ کوئی یا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے مکھ چند بدر شاہ شانی مت چمکے لاٹ نورانی کالی زلف اکھ مستانی مخمور اکھی بد بریا سبحان اللہ ما اجمل کا ما حسن کا ما اکمل کا کت مہرے علی کت تیری سنا گستاخ اکھی کت جاڑیاں پری پیکر نگار سر وقت لالا رخ ساری سرا پار رحمت دل بود شب جائے کہ منجودم وہ چشم نرگسی نشرا شمازا غل بسر خانن وہ زلف عنبری نشرا واللیل اذا یغشا حسین و مہجبین و نازنیوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائماً آباد علی حبیبی خیر الخلق کلہم میرے مولا مولا میرے مولا صدا تحیت و درود کے گجرے اپنے محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہتری اسی محبوب سے واپس تا امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی هو الحبیب الذی ترجا شفاعته هو الحبیب الذی ترجا شفاعته احوالی مقتحیم مولا یا صلی وسلم دائماً آباد علی حبیبک خیر الخلق کلہم
تن اسفی بها حر الوبائل فاطمہ المصطفی المرتبا وغناهما بل فاطمہ وہ پانچ ہے وہ پانچ ہے ہر وبا کا خاتمہ المصطفی المرتضی حسنین بی بی فاطمہ میں گدا تو بادشاہ میں گدا تو بادشاہ میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا نور دن تو نا تیرا صدقہ نور کا تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا نور بنت نور زوج نور انہوں نے سیدت النسائی اہل الجنہ سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا و رضی اللہ تعالی عنہا کے حضور کیسا پیارا عقیدت کا نذرانہ پیش کیا. کہتے ہیں سیدہ پاک آپ نور ہیں, آپ نور کی بیٹی ہیں, آپ نور کی زوجہ ہیں, آپ نورین حسنین کریمین کی والدہ ہیں, آپ نور مطلق اللہ تعالی کی کنیز خاص ہیں, آپ کا سارا گھرانہ نور ہے. نور بنت نور زوج نور ام نور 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 بنت نور زوج نور ام نور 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 مطلق کی کنیز اللہ رے لہنا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچا بچا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچا بچا نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرام مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على النبي واهل البيت كلهم. اب سحرے کے اشعار پڑھ کے صلاۃ السلام پڑھ لیتے ہیں, وقت کافی ہو گیا ہے. اور یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ سوسائٹی کا جیسا نام ہے لکھنؤ سوسائٹی, اللہ تعالیٰ ایسا اس کو بنا بھی دے اور یہاں کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ ایسی ہمت اور طاقت عطا فرمائے کہ وہ اس سوسائٹی کے لیے کچھ کرے. اللہ تعالیٰ برکتیں اور رحمت عطا فرمائے. فضل رب پاک سے عبد الرحیم دولا بنا, فضل رب پاک
پاک سے عبد الرحیم دولا بنا، خوش رما خوش رنگ پھولوں کا ہے سر صحرا سجا، یہ دولا بنا صحرا سجا، تو خوشیاں دکھا غم سے بچا، مکہ دکھا مدینہ دکھا، زمزم پلا ان کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ، ان کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ، از پر غوث الورا بحر امام محمد رضا، از پر غوث الورا بحر امام محمد رضا، اس طرح مہکا کرے یہ گھر کا گھر ست یا خدا، پھول جیسا کہ مہک دے ہے مدینے کے صدا، ان کو خوشیاں تو جہاں میں تو عطا کر کے پریا، ان کو خوشیاں تو جہاں میں تو ہو انہیں منے منیاتا، خوبصورت نیک سیرت ہو انہیں اولاد عطا، خوبصورت نیک سیرت ہو انہیں اولاد عطا، واسطہ یا رب واسطہ یا رب مدینے کی مبارک خاک کا، یہ میاں بیوی رہے جنت میں یک جا ہے خدا، یہ میاں بیوی رہے جنت میں یک جا ہے خدا، یا الہی ہے یہی عطار کے دل کی دعا، یا الہی ہے یہی ماں باپ کے دل کی دعا، رمضان کے دل کی دعا، ہم سب کے بھی دل کی دعا، ویس کے دل کی دعا، فضل رب پاک سے عبد الرحیم دولا بنا، خوش نما خوش رنگ پھولوں کا ہے سر صحرا سجا، یا الہی تے سعادت حج کی ان کو بار بار، یا الہی تے سعادت حج کی ان کو بار بار، بار بار ان کو دکھا پیارے مو
محمد کا دیار بار بار ان کو دکھا پیارے محمد کا دیار مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو تمہیں شادی مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو عبد الرحیم دولہ بنا عبد الرحیم دولہ بنا عبد الرحیم دولہ بنا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وسلام على اباب سارے یار مصطفیٰ پر حضرت غوث الورا